बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बाकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, आज से हम जमात दाहों की उर्दू की दरसी किताब के असबाग के नोट्स पर एक नज़र डालना शुरू करेंगे। यहाँ हमारे पास ये पहला सबक है। इसके नोट्स की आपने बहुत अच्छी तरह से पढ़ाई करनी है और आखिर में हम इसके खुलासे को भी देखेंगे। ये पहला सबक प्रोफेसर मिर्ज़ा मोहम्मद सईद सिन्फ़ अदब के एतबार से ये सबक क्या है, ये एक खाका है और इस सबक का माखिज़ शाहिद अहमद दहलवी की किताब गुंजीनाए गौहर है। खाका से क्या मुराद है, ये आप लोगों ने तारीफ़ लाजमी याद करनी है। ऐसे पहले तारीफ़ की हेडिंग देख के आपने ये तारीफ़ याद करके लिखनी है। ये हिस्सा कवायद में आती हैं, ठीक है। उसके बाद ये मुसन्निफ़ शाहिद अहमद दहलवी, इनके हालात ज़िंदगी देख लें। फिर हमारे पास मुश्किल अल्फाज के मानी हैं। बहुत अच्छी तरह से आपने ये सारे अल्फाज के मानी याद करने हैं। क्योंकि जब आप इक़्तिबास की यानी इबारत की तशरीह करते हैं तो उसमें आपने मुश्किल अल्फाज के मानी का इस्तेमाल करना होता है, ठीक है। तशरीह करने के उसूल क्या हैं, अच्छी तरह से ये आपने समझना है। इस पैराग्राफ को पढ़िएगा। और इबारत की तशरीह करनी कितनी होती है ये भी यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ है, ये देख लीजिए। वैसे मेरी पहली वीडियोस में जमात नाहुम के लिए जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें मैंने बताया हुआ है कि इबारत की तशरीह के उसूल क्या हैं, कौन से उसूल मद्देनज़र रखने होते हैं तशरीह करते हुए, और इबारत की तशरीह कितनी करनी है ये भी देखना है आपने। फेडरल बोर्ड के पेपर पैटर्न के मुताबिक हिस्सा सोइम का सवाल नंबर 3 जो होता है वो इबारत की तशरीह के बारे में होता है, ठीक है। और ये 5 नंबर का होता है। 2 दिए हुए होते हैं, उनमें से कोई एक आपने किसी एक इबारत की तशरीह करनी होती है। यहाँ पे देखिए सबक के आपको काफ़ी सारे दिए गए हैं। ये पहला पैराग्राफ, उसकी तशरीह है। ये नंबर 2, तीसरा, यहाँ से ये चौथा, पांचवा और छठा। 6 इक़्तिबासात की तशरीहात इसमें आपके पास मौजूद हैं, तो आपने लाजमी एक एक बार इनको पढ़ लेना है। उसके बाद यहाँ देखिए मश्की सवालात का हल है, इनके जवाब ज़रूर पढ़ा करें। ये तशरीह में भी आपके काम आ सकते हैं। जैसे कि ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट सवाल है, ये देख लीजिए। बाकी भी सब आपने पढ़ लेने हैं। इक़्तिबास की तशरीह में ये जवाबात आपके काम आएंगे, तो इनकी रीडिंग ज़रूर लिया करें। यहाँ से मश्क शुरू हो रही है। सवाल नंबर 2, इनके दुरुस्त जो ऑप्शन है उन पे ये मैंने टिक का निशान मार्क किया हुआ है, ये देखिए। जुमला इस्मिया के कितने अज्जा होते हैं, बुनियादी 3 अज्जा ही होते हैं, ठीक है। और कुल यानी चौथा साथ हम मुतालिक खबर का इस्तेमाल करें तो फिर 4 होते हैं, वरना बुनियादी अज्जा 3 होते हैं। यहाँ पे देखिए दुरुस्त ऑप्शन मुब्तदा, खबर, इसम। यहाँ पे मुहावरात के जुमले हैं, तो बेटा आपके हिस्सा कवायद में कभी कभी मुहावरात भी आ जाते हैं। मुहावरात के मायने आते हों तो जुमले बनाना बहुत आसान होता है। आगे आ जाइए, तो यहाँ पे जुमलों की तरकीब नहवी बनाने के बारे में सवाल है। पाकिस्तान इस्लामी मुल्क है, वालदा मसरूफ़ हैं, खातून बीमार थी, मौसम खुशगवार था। तो ये हिस्सा ग्रामर की जो मैं बना रही हूँ वीडियोस, अभी आज पहली उस सिलसिले की मैंने वीडियो अपलोड किया है, वो जमात नाहुम दाहुम दोनों के लिए, तो ज़रूर देखिएगा। तो वहाँ पर मैं ये वजाहत के साथ इंशाल्लाह करवाऊँगी। बहरहाल जुमला इस्मी और जुमला फ़ेलिया 2 ही जुमलों की जो है वो तरकीब नहवी बनानी होती है। और यहाँ हमारे पास देखें कोई भी एक भी जुमला इन चारों में से ऐसा नहीं है जिसमें किसी किस्म का कोई फ़ेल या काम पाया जाए, बल्कि ये चारों जुमले जो हैं ये इस्मिया हैं, ठीक है, क्योंकि इनमें मुब्तदा और ख़बर दोनों हमारे पास इस्म है। तो ये चारों जुमले जुमला इस्मिया है, ठीक है।
یہاں پر یہ ان کی وضاحت بھی دیکھ لیجئے۔ اب آگے آ گیا خاکہ۔ خاکہ کی آپ نے تعریف لازمی یاد کرنی ہے، یہ حصہ قواعد میں آتی ہے۔ گرامر کے نوٹس میں بھی انشاءاللہ میں یہ جو ہے آپ کو اس میں کروا بھی دوں گی اور سمجھا بھی دوں گی انشاءاللہ۔ خاکہ نگاری کی خصوصیات، پھر آگے دیکھیے ادبی زبان، یہ بھی آپ کا جو ہے وہ حصہ قواعد میں سوال آ سکتا ہے۔ اس کے بعد یہ آپ کو دو جو ہے وہ مکتوب غالب میں سے ایک خط دیا ہوا ہے، اس کی ایک عبارت ہے، اور اس کے بعد یہ دوسرا بجنگ آمد جو کرنل محمد خان کا ایک سبق ہے اس میں سے بھی ایک دیا ہوا ہے، تو ان کی تشریح ہے، یہ آپ نے دونوں لازمی اچھی طرح سے کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ آگے پھر آپ کو محاورات کے جملے دیے گئے ہیں۔ سبق میں سے لیے گئے جملوں کی وضاحت ہے یہاں پہ۔ یہ جملے پڑھ کر ان کی وضاحت بہت اچھی طرح سے پڑھنی اور سمجھنی ہے۔ اس طرح کا سوال تو پیپر میں نہیں آتا، لیکن یہ وضاحت پڑھ لینے سے آپ کو اقتباس کی تشریح میں بہت آسانی ہو جائے گی، تو یہ وضاحتیں آپ نے ضرور پڑھ لینی ہیں۔ آگے دیکھ لیتے ہیں، عبارات میں سے اضافی سوالات کے جوابات ہیں، یعنی تفہیم عبارت دی گئی ہے۔ یہ فیڈرل بورڈ کے پیپر پیٹرن کے مطابق جو سوال نمبر 2 ہوتا ہے اس کا حصہ الف ہوتا ہے، تفہیم عبارت، تو اس میں عبارت دی ہوتی ہے، اس کے نیچے سوال ہوتے ہیں، ان سوالوں کے آپ نے عبارت کے مطابق جو ہے وہ جوابات لکھنے ہوتے ہیں اپنے الفاظ میں صحیح سوچ سمجھ کر۔ یہ دوسری عبارت، اس سبق کی یہاں پر یہ دوسری عبارت دی گئی ہے، اور مرکزی خیال لازمی پوچھا جاتا ہے، مرکزی خیال کا سوال ضرور آتا ہے، تو اچھی طرح سمجھ کے کر لیں۔ یہ دونوں عبارتیں یہاں مکمل ہو رہی ہیں، اس کے بعد یہاں پہ میں نے مختصراً جو ہے اس کا خلاصہ لکھا ہے۔ یہ سبق پروفیسر مرزا محمد سعید شاہد احمد دہلوی کا ایک شاندار خاکہ ہے۔ اس میں مصنف بتاتے ہیں کہ پروفیسر مرزا محمد سعید کی موت کی کسی کو خبر نہ ہوئی۔ زندہ قوموں کا یہ طریقہ نہیں ہوتا کہ وہ اہل کمال سے لاپرواہ ہو جائیں۔ عالم کی موت پورے عالم کی موت ہوتی ہے، عالم کی موت پورے عالم کی، یعنی کہ عالم کا مطلب دنیا، یعنی کہ پوری دنیا کی کیوں ہوتی ہے؟ اس لیے کہ پھر علمی ترقی رک جاتی ہے نا۔ کوئی عالم اگر فوت ہو جائے تو سمجھے کہ پورے عالم کی موت ہو گئی، پوری دنیا کی موت ہو گئی۔ پروفیسر مرزا محمد سعید کے رخصت ہونے سے بہت بڑا نقصان ہوا۔ وہ اتنی خاموشی سے کام کرتے کہ اکثر لوگ ان کے علمی اور ادبی کارناموں سے واقف ہی نہیں تھے۔ وہ عوام کے سامنے آنا پسند نہیں کرتے تھے، فرمائشی کام بھی نہیں کرتے تھے، انہیں اپنی تعریف یا انعام حاصل کرنے کا لالچ بھی کبھی نہیں رہا تھا۔ پیسے کے تو نام سے ہی چڑھتے تھے۔ اپنا پہلا ناول جاسمین اور دوسرا ناول خواب ہستی بغیر کچھ لیے دیے، یعنی بغیر کسی معاوضے کے انہوں نے چھپوا دیے تھے۔ مرزا صاحب کی معارکۃ الآراء کتاب مذہب اور باطنیت ان کا بہت بڑا ادبی کارنامہ ہے۔ اگر اردو کی 100 عمدہ کتابیں چھانٹی جائیں تو ان میں مرزا صاحب کی اس کتاب کا شمار لازمی ہوگا۔ مرزا صاحب دلی کے شرفا کے ایک دولت مند خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ سر سید احمد خان اور منشی ذکاء اللہ سے رشتہ داری تھی۔ اس وقت شرفا میں انگریزی تعلیم کو اچھا نہیں سمجھا جاتا تھا، لیکن آپ نے انگریزی ادبیات میں ایم اے کیا، پھر پہلے علی گڑھ اور پھر گورنمنٹ کالج لاہور میں پروفیسر رہے۔ پطرس بخاری اور امتیاز علی تاج سے آپ نے بھی آپ سے علم حاصل کیا، یعنی آپ ان کے استاد رہے۔ مرزا صاحب ریڈیو سے بھی کبھی کبھی تقریر نشر کرتے تھے۔ مرزا صاحب کے پاس ہر علم کی کتاب موجود تھی، مطالعہ کرنا ان کا مشغلہ تھا۔ آپ پینشن کا زیادہ تر حصہ کتابیں خریدنے پر خرچ کر دیتے تھے، اور آپ نے جو ہے نا کبھی بھی فرمائشی کام نہیں کیے تھے۔ اچھا، اس کے علاوہ آپ نے ریڈیو پاکستان کراچی کے پروگرام دانش کدہ میں بھی شرکت سے اس لیے انکار کر دیا تھا کہ آپ سمجھتے تھے کہ آدمی دولت اور شہرت کے لیے کام کرتا ہے، اور کہا تھا کہ مجھے ان دونوں چیزوں کی ضرورت نہیں ہے۔ مرزا صاحب جو ہے وہ اکثر سوٹ بھی پہنتے تھے، لیکن زیادہ تر شیروانی میں بھی نظر آتے، یعنی شیروانی بھی پہنتے تھے۔ مرزا صاحب کی جامع العلوم ہستی کے مرنے کا زیادہ دکھ اس لیے ہے کہ ایسے قابل، شریف اور وزردار لوگ دوبارہ پیدا نہیں ہوں گے، یعنی کہ بہت کم پیدا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔